मशरक़ वस्ता में कशीदगी के बादल एक बार फिर मंडला रहे हैं, मगर इस बार ये कशीदगी मुस्लिम ममालिक के दरमियान पाई जा रही है। लेकिन इस कशीदगी में इसराइल का भी एक किरदार जरूर है। इसराइल के किरदार और इस ग्रेट गेम से मुतल्लिक बात करने से कबल आपको बताते चलें, आज सऊदी क़यादत में कायम अरब इत्तेहाद ने यमन की मुकला बंदरगाह पर फ़िज़ाई हमला किया है, जिसमें ऐसे हथियारों और जंगी गाड़ियों को निशाना बनाया गया है जो मुत्तहिदा अरब अमारात से आने वाले जहाज़ों से उतारी जा रही थी। सऊदी खबर रसाल इदारे के मुताबिक यमन में मौजूद बंदरगाह मुकला को बैरूनी फौजी इमदाद हासिल है, जिसके खिलाफ महदूद फ़ज़ाई कार्रवाई की गई है। इत्तेहादी अफ़वाज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल तुर्की अल मलिकी ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए बताया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात की बंदरगाह फजीरा से आने वाले 2 बहरी जहाज़ हमारी इजाज़त के बगैर हफ्ता और इतवार को मुकला बंदरगाह में दाखिल हुए। उन्होंने अपने ट्रेनिंग सिस्टम गैर फाल कर दिए और मुत्तहिदा अरब अमारात की हमायत याफ्ता सर्दर्न ट्रांजैक्शनल काउंसिल की फौजी अनायत के लिए बड़ी तादाद में हथियार और जंगी गाड़ियां उतारी गईं। हमला आलमी कवानीन के अंदर होते हुए किया गया और इस हमले की दरख्वास्त यमनी सदारती काउंसिल की जानिब से की गई थी। सऊदी क़यादत में कायम फौजी इत्तेहाद ने हमले की एक वीडियो भी जारी की है कि जिसमें दोनों जहाज़ों के लंगरअंदाज होने के बाद हथियारों की मुंतकली भी देखी जा सकती है। यमन में फ़िज़ाई हमले से मुतल्लिक तर्जुमान सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने अपने बयान में कहा है कि यमन के सूबे हिज़रमौत में जारी कशीदगी सऊदी कौमी सलामती के लिए ख़तरा है। यमन में ब्रादर मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात के इक़दामात पर मायूसी हुई है और कौमी सलामती के लिए ख़तरा सऊदी अरब की रेड लाइन है। सऊदी तमाम ज़रूरी इक़दामात उठाने से नहीं हिचकिचाएंगे और किसी भी खतरे का फौरी और मौसर रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। यमन में फ़िज़ाई हमले के बाद यमन की सदारती काउंसिल के सरबरा राशिद अल अलीमी ने मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ मुश्तरका दिफाई मुआहिदा मनसूख करने का ऐलान करते हुए UAE से ये मुतालबा किया है कि वो यमन में मौजूद अपनी तमाम फोर्सेस को 24 घंटों के अंदर अंदर निकाल लें। जबकि सऊदी अरब की सरबराही में कायम इत्तेहाद ने भी यमन की दरख्वास्त दोहराते हुए ये उम्मीद जाहिर की है कि मुत्तहिदा अरब अमारात इस दरख्वास्त को कबूल करे और अमाराती फौजियों के इनखला और किसी फरीक की अस्करी और माली मदद बंद कर दे। मुत्तहिदा अरब अमारात ने यमन से मुतल्लिक सऊदी अरब के बयान को मायूस कुन करार देते हुए कहा है कि सऊदी इत्तेहादी फोर्सेस का यमन में हमला हैरान कुन था। यमन से मुतल्लिका तमाम इल्जामात को मुस्तरद करते हैं। मुकला बंदरगाह पर लंगरअंदाज होने वाले जहाज़ों पर कोई असलहा नहीं था। जहाज़ किसी यमनी ग्रुप के लिए नहीं, अमाराती फोर्सेस के लिए था। साथ ही अब से कुछ देर कबल यह खबर भी सामने आई है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने यमन में अपने अमन मिशन को वापस बुलाने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। नाज़रीन, BBC ने यमन में जारी कशीदगी से मुतल्लिक अपने तज्ज़िये में लिखा है कि अलैदगी पसंद ग्रोह STC इब्तदा में यमन में हौसियों के खिलाफ कायम करदा सऊदी इत्तेहाद का हिस्सा था। ताहम बाद में STC ने जनूब में खुद मुख्तारी हासिल करने का फैसला किया और जनूब के बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया और इस हिस्से में स्ट्रेटेजिक अहमियत का हामिल हिज़रमौत सूबा भी शामिल है। BBC के मुताबिक हिज़रमौत सऊदी अरब की सरहद पर वाक़ है और सऊदी अरब के इसके साथ सकाफती और तारीखी ताल्लुकात हैं, जबकि हौसी यमन के शुमाली हिस्से बशमूल सना पर काबिज हैं कि जहां से उन्होंने सऊदी हमायत याफ्ता हुकूमत को सन 2014 में निकाल दिया था और शुमाल के बेशतर हिस्से पर भी कब्जा कर लिया था। यहाँ ये बताना भी अहम है कि यमन में 2014 से खाना जंगी चल रही है और यमन के मकामी मीडिया पर दिसंबर के अवाइल से ये तशवीश भी जाहिर की जा रही थी कि जनूबी यमन में सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के हमायत याफ्ता ग्रोहों के दरमियान कशीदगी बढ़ सकती है। BBC ने सऊदी अरब और UAE के दरमियान यमन मामले पर मौजूद इख्तलाफात से मुतल्लिक लिखा है कि 2014 में जब यमन में खाना जंगी शुरू हुई तो इब्तिदा में सऊदी अरब और UAE एक साथ थे, लेकिन अब दोनों का मौक़िफ़ एक दूसरे से मुख्तलिफ पाया जा रहा है और दोनों ममालिक की जानिब से मुख्तलिफ ग्रोहों की हमायत ताल्लुकात में कशीदगी का बायस बन रही है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने सन 2015 में सऊदी अरब की क़यादत में यमन के हौसी बागी जिन्हें ईरान की हमायत हासिल है, उन बागियों के खिलाफ लड़ी गई जंग में अहम तरीन किरदार अदा किया था। लेकिन दूसरी जानिब यमन के जनूबी साहिल पर कदम जमाने की ख्वाहिश और बहरे अहमर तक रसाई और बंदरगाह के तजारती रास्तों को महफूज बनाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात ने STC की अफवाज की हमायत शुरू कर दी, मगर ये वो हमायत थी कि जिसने UAE और सऊदी अरब के दरमियान इख्तलाफात का बीज बोया, क्योंकि सऊदी अरब यमन में बैनुल अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा हुकूमत और फौज की हमायत करता है।
پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور یہ رابطہ ایک ایسے وقت ہوا ہے کہ جب متحدہ عرب امارات کے صدر پاکستان کے شہر رحیم یار خان میں موجود ہیں، جہاں ان کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات بھی ہوئی ہے، جبکہ ایران کے وزیر خارجہ عباس ارغچی اور اماراتی وزیر خارجہ شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان کے درمیان رابطہ ہوا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا عمانی اور اماراتی وزرائے خارجہ سے رابطہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی واشنگٹن میں صدر ٹرمپ سے ملاقات کے بعد ہوا ہے۔ ساتھ ہی یہ رابطہ اس وجہ سے بھی اہمیت کا حامل ہے کہ صدر ٹرمپ نے گزشتہ روز ہی ایران کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر ایران نے بیلسٹک میزائل اور جوہری پروگرام دوبارہ شروع کیا تو امریکہ ایک بڑا حملہ پھر کر سکتا ہے۔ عمان، تہران اور مغرب کے درمیان ایک اہم ثالث ہے کہ جس نے اپریل اور مئی میں امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری مذاکرات کی میزبانی کی تھی، مگر پھر مذاکرات کا چھٹا دور جو کہ 15 جون کو ہونا تھا، اسرائیل کے ایران پر حملے کے بعد منسوخ کر دیا گیا تھا۔ ناظرین، مشرق وسطیٰ میں کھیلی جانے والی گریڈ گیم کا یہ ایک سرا ہے۔ دوسرا سرا صومالی لینڈ سے متعلق ہے کہ جسے اسرائیل نے آفیشلی ریکگنائز اور تسلیم کر لیا ہے۔ 3 دن قبل اسرائیل نے باضابطہ طور پر صومالیہ کے علیحدگی پسند خطے صومالی لینڈ کو ایک آزاد ملک کے طور پر تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا، مگر اس اعلان کے بعد سے یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اسرائیل کا صومالی لینڈ سے کیا مفاد وابستہ ہے؟ بی بی سی کے مطابق اسرائیل کے تھنک ٹینک انسٹیٹیوٹ فار نیشنل سیکیورٹی اسٹڈیز نے ایک تحقیقی مقالے میں یمن میں ایران کی حمایت یافتہ باغیوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ کئی اہم اسٹریٹجک وجوہات کی بنا پر اسرائیل کو بحیرہ احمر میں اتحادیوں کی ضرورت ہے۔ ممکنہ طور پر وہ حوثیوں کے خلاف کارروائی شروع کرنا چاہتا ہے۔ ریسرچ پیپر میں بھی کہا گیا تھا کہ اس طرح کے تعاون اور اشتراک کے لیے صومالی لینڈ ایک بہترین جگہ ہے، کیونکہ یہ اسرائیل کو متنازع ملک یمن کے قریب آپریشنل علاقے تک ممکنہ رسائی فراہم کرتا ہے۔ اسرائیل کے صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے کے جواب میں حوثیوں نے خبردار کیا ہے کہ صومالی لینڈ میں کسی بھی اسرائیل کی موجودگی کو فوجی ہدف تصور کیا جائے گا، جبکہ چند ماہ قبل کئی ذرائع ابلاغ نے یہ خبر بھی شائع کی تھی کہ غزہ سے فلسطینیوں کی نقل مکانی اور انہیں ممکنہ طور پر صومالی لینڈ منتقل کرنے کے معاملے میں اسرائیل نے صومالی لینڈ کے حکام سے رابطہ کیا ہے۔ اگرچہ اس وقت اسرائیل نے ان خبروں پر کوئی بیان نہیں دیا تھا، لیکن صومالی لینڈ نے یہ ضرور کہا تھا کہ اسرائیل کی جانب سے ان کی آزاد حیثیت کو تسلیم کرنے کا کوئی تعلق فلسطینیوں سے نہیں ہے، جبکہ صومالیہ اور فلسطینی اتھارٹی اس اقدام کو فلسطینیوں کی آبادکاری سے جوڑ رہے ہیں۔ اور امریکہ میں مقیم افریقی امور کے تجزیہ کار کیمرن ہڈسن کا یہ ماننا ہے کہ اسرائیل نے صومالی لینڈ کو بنیادی طور پر اس لیے تسلیم کیا ہے کہ وہ بحیرہ احمر کے علاقے میں ایران کے انفلوئنس اور اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ بحیرہ احمر کے ذریعے ہتھیاروں اور جنگجوؤں کو مشرقی بحیرہ روم پہنچانے کا ذریعہ بھی ہے، اور یہ راستہ روایتی طور پر غزہ میں جنگجوؤں کی مدد اور سپلائی کا بھی ایک ذریعہ رہا ہے۔ ناظرین، اس لیے بحیرہ احمر کے بالکل اوپر انٹیلیجنس کی موجودگی اسرائیل کے قومی سلامتی کے مفادات کو پوری طرح تحفظ فراہم کرتی ہے۔ اب یہاں مشرق وسطیٰ میں کھیلی جانے والی گریڈ گیم کا تیسرا سرا آتا ہے کہ جہاں اسرائیل کی انٹری ہوتی ہے۔ تقریباً تمام اسلامی ممالک نے صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے سے نہ صرف انکار کیا ہے بلکہ اسرائیل کے اقدام کی بھی مذمت کی گئی ہے، لیکن 2 ممالک یو اے ای اور ایتھوپیا نے اب تک اسرائیل کے فیصلے کی مذمت نہیں کی۔ اس کی وجہ متحدہ عرب امارات کی صومالی لینڈ میں ایک فوجی بندرگاہ ہے، اب تک اس معاملے پر کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ بی بی سی نے تجزیہ کاروں کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ متحدہ عرب امارات صومالی لینڈ کے معاملے پر اسرائیل کے ساتھ ہے۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات، سوڈان، بحرین اور موروکو کے بعد صومالی لینڈ نے بھی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات معمول پر لانے سے متعلق بیان میں کہا ہے کہ صومالی لینڈ ابراہیم اکارڈز میں شامل ہوگا۔ ناظرین، اب تک ایک جانب مشرق وسطیٰ میں ایک نئی گریڈ گیم کی شروعات ہو رہی ہے تو دوسری طرف اس کھیل کے اہم ترین کردار نیتن یاہو کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہوئی ہے کہ جہاں غزہ کی نازک ترین جنگ بندی منصوبے کے اگلے مرحلے کی جانب پیش رفت کے لیے اہم بات چیت ہونا تھی، مگر صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم کو جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں پر مورد الزام ٹھہرانے کی بجائے ایران کو دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے درمیان ہونے والی ملاقات سے متعلق سی این این نے اپنے تجزیے میں لکھا ہے کہ ملاقات غزہ امن منصوبے سے متعلق بے نتیجہ رہی، نہ تو منصوبے میں کوئی پیش رفت ہوئی ہے اور نہ ہی خطے میں امن آ پایا ہے۔ سی این این نے ملاقات کا احاطہ کرتے ہوئے اپنے 4 ٹیک آؤٹس میں یہ لکھا ہے کہ ملاقات میں خوشامد غالب رہی، غزہ میں دوسرا مرحلہ کب شروع ہوگا کسی کو معلوم نہیں۔ ملاقات میں شاید صرف ایران موضوع بحث رہا، کیونکہ صرف ایران کو ہی دھمکیاں دی گئیں، اور چوتھا نیتن یاہو کی سفارتکاری کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ ٹرمپ کی نظر میں رہیں۔ مشرق وسطیٰ میں کھیلی جانے والی گریڈ گیم آہستہ آہستہ اپنی پینکل کی جانب گامزن ہے ناظرین، جبکہ اس کھیل کا براہ راست اثر پاکستان پر بھی ہوگا،
जो कुछ अरसे कबल सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहिदा कर चुका है और फिर गजा में इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स भेजने पर भी गौर कर रहा है। और सबसे अहम, पाकिस्तान अरब दुनिया के तमाम ममालिक के साथ सफारती और करीबी ताल्लुकात रखता है और अगर मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के दरमियान हालात खराब होते हैं, पाकिस्तान के लिए साइट चुनना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। इट बी ए फाइन रोप टू वॉक